پلمونول سرپ کھانسی کے لیے ایک مفید میڈیسن ہے۔ پلمونول سرپ کھانسی اور بلغمی کھانسی دونوں میں یکساں مفید ہے۔ اگر کسی کو سانس کی نالی میں تنگی ہے تو پلمونول سرپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پلمونول سرپ کو ریشز میں بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر کسی کی جلد پر ریشز یا دھبے پڑ جائیں تو اس کے لیے پلمونول سرپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ جلدی خارش یا کھجلی وغیرہ کے لیے بھی پلمونول سرپ کا استعمال مفید ہے۔ گلے کی خراش، چھینکوں کا آنا وغیرہ ایسی حالت میں بھی پلمونول سرپ کا استعمال مفید ہے۔ نزلہ زکام اور ناک بہنے کی صورت میں بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ الرجی یا آنکھوں سے پانی بہنا الرجی کی وجہ سے تو ایسے میں بھی پلمونول سرپ کا استعمال کیا جاتا ہے۔ پلمونول سرپ کا اہم اور اصل استعمال بلغمی اور خشک کھانسی کے لیے دونوں کے لیے کیا جاتا ہے۔ مطلب یہ کہ پلمونول سرپ کھانسی کے لیے ایک بہترین میڈیسن ہے۔ پلمونول سرپ کو حاملہ خواتین بھی کھانسی کے لیے استعمال کر سکتی ہیں۔ پلمونول سرپ حمل جانی پریگنینسی میں بھی ایک سیف کف سرپ ہے۔ پلمونول سرپ کے استعمال سے کبھی کبھی نازیا یعنی وامٹنگ ہو سکتی ہے۔ پلمونول سرپ کے استعمال سے غنودگی یا نیند کا آنا جیسی حالت ہو سکتی ہے۔ پلمونول سرپ کی پیکنگ 120 ml میں ہوتی ہے۔ پلمونول سرپ کی قیمت صرف 125 روپے ہے۔